अस्पताल की राहदारियों में रात का सन्नाटा छाया हुआ था। सिर्फ मशीनों की बीप और कभी कभार किसी मरीज की खांसी सुनाई देती थी। खिड़कियों के शीशे पर बारिश की बूंदें लगातार बरस रही थीं। नर्स आसिमा, जो अभी कुछ महीने पहले ही अस्पताल में नौकरी पर लगी थी, अपनी रात की ड्यूटी दे रही थी। ये उसकी पहली बार नाइट शिफ्ट थी। दिल में हल्का सा खौफ भी था, मगर वो खुद को मजबूत जाहिर कर रही थी। आसिमा ने वार्ड के कोने में एक मरीज को देखा। रजिस्टर में नाम लिखा था हामिद, मगर अजीब बात यह थी कि वो कई दिनों से बोलता नहीं था। चेहरा बिल्कुल जर्द, आंखें खुली और सीधी छत को घूरती रहती। आसिमा ने अपने साथी डॉक्टर फवाद से पूछा, डॉक्टर साहब, ये हामिद साहब आखिर है कौन? इतने दिनों से कोई बात नहीं की इसने। डॉक्टर ने एक लम्हे के लिए रुककर उसकी तरफ देखा और बोला, बस एक केस है, ज्यादा सवाल मत करो। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें इलाज की नहीं बल्कि वक्त की जरूरत होती है। आसिमा ने होंठ भींच लिए, मगर दिल में तजस्सुस और बढ़ गया। रात के पिछले पहर अस्पताल मजीद सुनसान हो गया। नर्सेज अपने अपने काउंटर पर थीं। डॉक्टर फवाद किसी इमरजेंसी में चला गया। आलिया अकेली वार्ड में बैठी थी। अचानक उसने महसूस किया कि कोने वाले बेड पर लेटा मरीज आहिस्ता आहिस्ता हिल रहा है। वो दबे पांव आगे बढ़ी। मरीज वही हामिद था। उसकी आंखें पूरी खुली हुई थीं, लेकिन पलकें एक बार भी नहीं झपक रहीं। आसमा ने आहिस्ता कहा, मिस्टर हामिद, आपको कुछ चाहिए? पानी, दवा? कोई जवाब ना आया। बस होंठ हल्के हल्के कांपे, जैसे कुछ कहना चाहता हो मगर आवाज न निकलती हो। आसमा ने सोचा शायद वो गले से बीमार है। उसने करीब होकर दोबारा कहा, आप बात कर सकते हैं ना? जरा कोशिश करें। अचानक मशीन की बीप तेज हो गई। आलिया घबरा के पीछे हटी, मगर मरीज बदस्तूर सीधा घूर रहा था। अगले दिन भी यही हुआ। जब भी आसिमा उसके करीब जाती, कुछ ना कुछ अजीब सा वाकया हो जाता। कभी कमरे की बत्ती झपकने लगती, कभी खिड़की खुद ब खुद खुल जाती, और कभी उसके कानों में मध्यम सी सरगोशियां गूंजने लगतीं, जैसे कोई बहुत करीब होकर बोल रहा हो लेकिन नजर न आए। एक दिन उसने डॉक्टर फवाद से कहा, ये सब अजीब क्यों होता है? जब भी मैं उसके पास जाती हूं, कुछ ना कुछ उल्टा हो जाता है। डॉक्टर ने आंखें घुमाकर कहा, शायद वो तुम्हें पसंद नहीं करता। आसिमा हंस पड़ी, मगर दिल के अंदर एक अनजाना सा खौफ सर उठाने लगा। चंद दिन बाद रात के 2 बजे आसिमा फिर उसी वार्ड में थी। उसने महसूस किया कि मरीज का बेड खाली है। दिल धक से रह गया। वो चारों तरफ देखने लगी। अचानक रोशनी हल्की सी मध्यम हुई और कमरे के कोने में एक साया सा खड़ा नजर आया। मिस्टर हामिद, आप यहां क्या कर रहे हैं? आपको तो चलने की ताकत भी नहीं थी। वो आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ा। उसकी चाल में कोई अजीब सी सख्ती थी, जैसे पांव जमीन पर नहीं बल्कि हवा में रगड़ खा रहे हों। आसिमा ने डरते डरते कहा, आपको वापस बेड पर लेट जाना चाहिए। मरीज रुक गया। उसने पहली बार सीधी आसिमा की आंखों में देखा। ये नजर आम नजर नहीं थी, जैसे किसी ने बर्फ का टुकड़ा दिल पर रख दिया हो। आसिमा की सांस तेज हो गई। उसने घबराकर वार्ड की लाइट ऑन की। पलक झपकते ही मरीज वापस बेड पर लेटा हुआ था, जैसे वो कभी उठा ही ना हो। अगली सुबह आसिमा ने वार्ड बॉय से पूछा, ये मरीज है कौन? इसका घर कहाँ है? कोई तीमारदार क्यों नहीं आता? वार्ड बॉय ने कंधे उचकाए, बाजी, हमें भी नहीं पता, बस एक दिन एम्बुलेंस लाई थी। कागजों में नाम लिखा है, बाकी कुछ नहीं। आसिमा के कदम जैसे जमीन में धंस गए। क्या कोई मरीज बगैर किसी फैमिली के इतने दिन अस्पताल में पड़ा रह सकता है? चंद दिन और गुजरे। एक रात आसिमा वार्ड के बाहर जा रही थी कि उसने पीछे से अपनी आवाज सुनी, आसिमा, आसिमा। वो साकित हो गई। मुड़कर देखा तो कोई न था। दिल धड़कने लगा। उसने सोचा शायद वहम है, लेकिन फिर वही आवाज दोबारा गूंजी, आसिमा, इधर आओ। आवाज सीधी कोने वाले बेड की तरफ से आ रही थी। आसिमा धीरे धीरे आगे बढ़ी। मरीज की आंखें बंद थीं, मगर लब हिल रहे थे। मैं तुम्हें देख रहा हूं। आसिमा के हाथ से फाइल गिर गई। वो पीछे हट गई। रात आहिस्ता आहिस्ता गुजर रही थी। आसिमा के कदम बोझल हो गए थे।
مگر تجسس غالب آ گیا۔ اس نے حامد کے بیڈ کے پاس بیٹھ کر آہستہ سے پوچھا، آپ مجھ سے بات کیوں کر رہے ہیں؟ باقی نرسز کے ساتھ کیوں نہیں؟ چند لمحوں کے بعد مریض نے آنکھیں کھول دیں۔ اس کی سرخی مائل آنکھیں سیدھی آسمہ پر جم گئیں۔ کیونکہ تم باقی سب جیسی نہیں ہو، تمہیں میں نے چنا ہے۔ آسمہ کا حلق خشک ہو گیا۔ کیا مطلب؟ آپ کون ہیں؟ اچانک پورا کمرہ ہلنے لگا، کھڑکیاں خود بخود بند ہو گئیں، لائٹ بجھ گئی اور صرف مریض کی آنکھوں کی سرخی اندھیرے میں چمکنے لگی۔ وہ آہستہ آہستہ بیڈ سے اٹھا۔ اب اس کی کمر جھکی ہوئی نہیں تھی بلکہ سیدھی اور لمبی۔ اس کے ہاتھ غیر معمولی طور پر بڑے اور انگلیاں پنجوں کی طرح لمبی ہو چکی تھیں۔ آسمہ نے خوف سے چیخنا چاہا مگر آواز گلے میں اٹک گئی۔ مریض نے ایک بھیانک مسکراہٹ کے ساتھ کہا، میں مریض نہیں ہوں، میں وہ ہوں جسے انسان جن کہتے ہیں۔ کمرہ ایک دم ٹھنڈا ہو گیا۔ آسمہ کی سانس رکنے لگی۔ آسمہ جب اس دائرے میں قید ہوئی تو اس کی چیخیں صرف اندھیروں میں گم ہو گئیں۔ اسپتال کے کسی اور وارڈ تک آواز نہ پہنچی۔ دوسری طرف آسمہ کے والد مولوی سلیم اپنی بیٹی کے اچانک لاپتہ ہونے پر سخت پریشان تھے۔ کئی گھنٹے تک فون ملایا مگر رابطہ نہ ہوا۔ آخر کار دل میں ایک عجیب بے چینی جاگ اٹھی۔ وہ وضو کر کے 2 رکعت نماز پڑھی اور دعا کی، یا اللہ مجھے میری بیٹی تک پہنچا دے۔ نماز کے بعد ان کی آنکھوں کے سامنے ایک دھندلا سا منظر آیا۔ اسپتال کی ایک راہداری اور اس کے آخری سرے پر ایک بھاری دروازہ۔ مولوی سلیم فوراً اسی اسپتال جا پہنچے۔ اسپتال کی استقبالیہ پر کھڑے ہو کر انہوں نے کہا، میری بیٹی آسمہ جو یہاں نرس ہے وہ کہاں ہے؟ مجھے اس سے فوراً ملنا ہے۔ ریسیپشن پر بیٹھی نرس نے حیرانی سے جواب دیا، آسمہ؟ جی وہ تو کچھ گھنٹے پہلے ڈیوٹی پر تھی لیکن ابھی نہیں مل رہی، شاید وارڈ میں ہوگی۔ مولوی سلیم کے دل پر چوٹ سی لگی۔ نہیں، وہ یہاں نہیں ہے، مجھے اس کمرے تک لے چلو جو تہہ خانے میں ہے۔ نرس چونک کر بولی، تہہ خانہ؟ وہاں تو مریض نہیں رکھے جاتے۔ مولوی سلیم کی نظریں سخت ہو گئیں۔ وہیں ہے میری بیٹی، مجھے اجازت دو کہ میں دیکھ سکوں۔ اسپتال کا عملہ پریشان ہو گیا۔ کچھ لوگ ہنسنے لگے، مولوی صاحب یہ اسپتال ہے، کوئی جن بھوتوں کا ڈیرا نہیں۔ مگر مولوی سلیم بضد رہے۔ بالآخر ڈائریکٹر تک بات پہنچی۔ ڈائریکٹر بولا، اگر آپ کو یقین ہے کہ آپ کی بیٹی وہیں ہے تو ٹھیک ہے، آپ دیکھ لیجئے، مگر یہ سب صرف آپ کی ذمہ داری پر ہوگا۔ مولوی سلیم نے کہا، ذمہ داری تو میں کب سے اٹھائے ہوئے ہوں، بس مجھے راستہ دکھاؤ۔ وہ لوگ اسپتال کے تہخانے تک اترے۔ تنگ راہداریوں میں پرانی بدبو تھی، بجلی کے بلب مدھم جھپک رہے تھے۔ مولوی سلیم ایک دم ایک مخصوص دروازے کے سامنے رک گئے۔ یہی کمرہ ہے۔ ڈاکٹر اور عملہ حیران رہ گیا۔ مولوی صاحب، یہ کمرہ تو برسوں سے بند ہے، یہاں کوئی نہیں آتا۔ مولوی سلیم نے قرآن کھولا اور دروازے پر آیات پڑھنا شروع کیں۔ اچانک اندر سے چیخوں کی آواز آئی۔ وہ آواز آسمہ کی تھی۔ سب کے چہروں کا رنگ اڑ گیا۔ ڈاکٹر فواد بولا، یہ کیسے ممکن ہے؟ ہم نے تو کبھی اس کمرے میں کسی کو جاتے نہیں دیکھا۔ مولوی سلیم نے دروازے پر زور سے کہا، بسم اللہ، کھل جا۔ دروازہ زوردار دھماکے سے کھل گیا۔ اندر اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ کونے میں وہی مریض حامد موجود تھا، مگر اب اس کی شکل بدل چکی تھی۔ وہ ایک دیو قامت سایہ بن کر کھڑا تھا۔ اسپتال کے عملے کے قدم لرز گئے۔ کچھ نے پیچھے ہٹنے کی کوشش کی۔ جن گرجا، یہ میری قیدی ہے، کوئی اسے نہیں لے جا سکتا۔ مولوی سلیم نے بلند آواز میں قرآن کی تلاوت کی۔ کمرہ لرزنے لگا، دیواروں سے سائے نکلنے لگے۔ جن نے غصے میں دھاڑ ماری، مولوی، یہ تمہاری آخری کوشش ہے۔ مگر آیات کی روشنی نے پورے کمرے کو منور کر دیا۔ جن کا وجود چیخوں کے ساتھ دھوئے میں بدلنے لگا۔ چند لمحوں بعد سب کچھ ختم ہو گیا۔ اندھیرا چھٹ گیا۔ کونے میں آسمہ بے ہوش پڑی تھی۔ مولوی سلیم بھاگ کر اس کے پاس گئے
اور قرآن اس کے اوپر رکھا۔ آسمہ نے آہستہ آہستہ آنکھیں کھولیں۔ ابا، آپ آ گئے۔ مولوی سلیم کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ بیٹی، اللہ نے تجھے بچا لیا۔ جب وہ دونوں تہہ خانے سے باہر نکلے تو پورا اسپتال حیرت سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ ڈاکٹر فواد کی زبان لڑکھڑائی۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ ہم تو سمجھ رہے تھے آسمہ کہیں غائب ہو گئی، اور وہ مریض۔ مولوی سلیم نے کہا، وہ مریض نہیں تھا، وہ ایک سایہ تھا، ایک جن، اور اللہ کے کلام کے آگے اس کی کوئی طاقت نہ تھی۔ سب کے چہروں پر خوف اور حیرت کے ملے جلے تاثرات تھے۔ آسمہ خاموشی سے اپنے والد کے ساتھ اسپتال سے باہر نکل گئی۔ اس رات کے بعد آسمہ نے فیصلہ کر لیا، ابا، میں کبھی اس اسپتال واپس نہیں آؤں گی۔ مولوی سلیم نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا، اور تجھے واپس آنے کی ضرورت بھی نہیں، جو یہاں تھا وہ اب دوبارہ کبھی تجھے چھو نہیں پائے گا۔ باہر رات کے آسمان پر بادل چھٹ رہے تھے، مگر اسپتال کی ایک کھڑکی کے پیچھے سے ایک سایہ پھر بھی جھلکا، اور مدھم سرگوشی گونجی، میں ابھی گیا نہیں، مجھے کسی اور نرس کا انتظار رہے گا۔ دوستو، اگر آپ کو کہانی پسند آئی ہے تو چینل سبسکرائب کر دیں، اور ایسی خوفناک کہانیوں کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ شکریہ۔